नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। ज़कात के अहकाम व मसाइल का हिस्सा दो आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। ज़कात की दो किस्में हैं, एक है माल की ज़कात, एक है आदमी की अपनी ज़कात जिसको सदक़े फ़ित्र कहते हैं या ज़कात फ़ित्र कहते हैं। और माल की जो ज़कात है उसकी कुछ किस्में हैं, सोने चांदी, रुपए पैसे, तिजारत का माल, मवेशी, ज़राअत और फलों की ज़कात जिसे उश्र कहते हैं। तो इस सिलसिलावार गुफ्तगू में हम सिर्फ सोने चांदी, रुपए पैसे और तिजारत के माल पर गुफ्तगू करेंगे। रहा मवेशियों की ज़कात या ज़राअत और फलों की ज़कात और सदक़े फ़ित्र का बयान, तो फिर इंशाअल्लाह उसके लिए कोई अलग सा ऑडियो बनाया जाएगा। ज़कात फ़र्ज़ किस पर होती है? ज़कात हर मुसलमान आक़िल बालिग़ और आज़ाद मर्द व औरत जिसमें ये शर्तें पाई जाए, मुसलमान हो, आक़िल व बालिग़ हो, आज़ाद हो। खैर अब तो ग़ुलामों का ज़माना भी नहीं रहा, तो जिनमें ये शर्तें पाई जाए, ये 6 शर्तें, उस पर ज़कात फ़र्ज़ होंगी। नंबर 1, वो निसाब का मालिक हो। नंबर 2, जिस निसाब के ज़रिए ये साहिब निसाब हुआ, मालिक बना, वो निसाब नामी हो। नंबर 3, निसाब उसके कब्ज़े में हो। नंबर 4, वो निसाब जिसका ये मालिक है, साहिब निसाब है जिस बिना पर, वो निसाब हाजत असलिया यानी उसकी ज़रूरियात ज़िंदगी से ज़्यादा हो, उसका निसाब कर्ज़ से खाली हो। यहाँ ये मसला बता दूँ, बहुत लोग पूछते हैं कि बैंक का लोन है क्या करें। तो जितना भी आप पर कर्ज़ है उसको तफरीक कर दें, माइनस कर दें, फिर जो बचा है अगर वो निसाब को पहुँचता है तो आप पर ज़कात है। मेरे ख्याल से बात आसानी से आपको समझ में आ गई। लेकिन ये जो कर्ज़ है ये बंदों का होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अभी हज फ़र्ज़ था नहीं किया तो फिर ज़कात नहीं देगा। जो लोगों से लेन देन है, बंदों से लेन देन है, उस कर्ज़ से ये निसाब खाली होना चाहिए। फिर छठी शर्त यह है हौलाने हौल, उस निसाब पर 1 साल गुजर जाए। अब मालिक निसाब से मुराद क्या है? मैंने पहले भी वो बड़ी वाली ऑडियो में बताया था कि शरीयत मुताहरा में जो फरमाया गया कि 7.5 तोला सोना और 52.5 तोला चांदी, तो आज की डेट में ये इसका वज़न क्या है? आम तौर से खुतबा, मुकर्रिरीन, अइम्मा हजरात और किताबों में भी आपको यही लिखा मिलेगा, 7.5 तोला सोना, 52.5 तोला चांदी। तो ये 7.5 तोला सोना आज की डेट में 86 ग्राम सोना, जिसके पास कुछ ना हो, सिर्फ 86 ग्राम सोना हो, तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। अगर उससे कम है तो उस पर ज़कात नहीं है, बाकी और कुछ चीज़ें उसके पास ना हो। और ये जो 52.5 तोला चांदी कहा गया, तो इससे मुराद 613 ग्राम चांदी है। ये आज के डेट की बात कर रहा हूँ। अगर कोई शख्स ऐसे ही ज़कात देता रहा, साहिब निसाब नहीं था, फिर साहिब निसाब हो गया, तो जो कुछ उसने दिया है वो नफली सदका है, बाद में उसे ज़कात में काउंट वो नहीं कर सकता है। अब ये माल के नामी होने का मतलब क्या है? ऊपर जैसे मैंने आपको निसाब समझाया, तो दूसरी जो शर्त है माल का नामी होना। तो माल के नामी होने का मतलब ये होता है कि वो माल हकीकतन बढ़े या हुक्मन बढ़े। ये बढ़ना चाहे तिजारत के ज़रिए हो, यानी आपने जो सामान दुकान में रखा है, जाहिर सी बात है इसमें माल और दौलत में इजाफा होता है, बढ़ती है, बढ़ोतरी होती है। और अफजाइश नस्ल के लिए जानवरों को जंगल में छोड़ दिया तो जाहिर सी बात है कि उनकी नस्ल आगे बढ़ेगी। और वो माल खलकी हो, यानी पैदाइशी तौर पर वो नामी माल हो, जैसे सोना चांदी ये माल खलकी है और ये जो है पैदाइशी तौर पर माल नामी है। अब जो एक शर्त है हाजत असलिया किसे कहते हैं? हमारे बहुत से लोग जो उलमा से दूर हैं, दीन से दूर हैं, बार बार मैसेज करके पूछते हैं, वो भी अच्छी तरह सुन लें कि जो इंसान की अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी है, जिन चीज़ों की इंसान को ज़रूरत पड़ती है, जिसके बग़ैर गुज़र औक़ात नहीं हो सकता, शदीद तंगी महसूस करेगा, जैसे रहने का घर हो गया, पहनने के कपड़े हो गए, शूज़ हो गए, उसका ब्लूटूथ हो गया, फ़ोन हो गया, कार हो गई, ये सारी चीज़ें, जो वॉचेस वगैरह हो गई, अंगूठियाँ हो गई, जो चीज़ें वो यूज़ करता है, कंप्यूटर हो गया या फिर सेल फ़ोन हो गया, ऐसे बहुत सारे गैजेट्स वगैरह, पहनने के कपड़े, जूता चप्पल वगैरह, समझे, ये सारी चीज़ों पर ज़कात नहीं है, चूँकि ये सब माले
یہ حاجت اصلیہ کے اندر داخل ہے، یہ انسان کی اپنی ضرورتوں میں استعمال ہونے والی چیز ہے، جس کے بغیر انسان کا گزارا مشکل ہے۔ اور بھی بہت ساری چیزیں اس میں، اینک ہے، آلہ سماعت ہے، بلوٹوتھ ہے، موٹر سائیکل ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اب یہ سمجھیں، جو حولان حول کہا گیا کہ نصاب پر سال گزرے، تو اس سے مراد کیا ہے؟ تو جس تاریخ اور وقت میں آدمی صاحب نصاب ہوا، جب تک نصاب باقی، جب تک نصاب رہے، وہی تاریخ اور وہ وقت جب آئے گا تو اسی منٹ سے اس کا سال مکمل ہو گیا۔ مثال کے طور پہ 12 رمضان المبارک کو لائف میں پہلی بار میرے پاس اتنا پیسہ آیا کہ جس سے میں 52.5 تولہ چاندی خرید سکوں، ٹھیک ہے، اور یہ پیسہ آنے کے بعد اسے میں نے جمع کر لیا، تو مان لیجئے کہ شام 7:30 بجے آیا 12 رمضان کو، تو پھر جب ایک سال اس کو گزرے گا، 12 رمضان کو ٹھیک 7:30 بجے اس کا سال مکمل ہو گیا، اس کی زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ اور درمیان میں اگر یہ مال کم ہو گیا، لیکن پھر جب اس کا وقت آ گیا، سال پورا ہو گیا، وہ مال پھر جو ہے پورا ہو گیا، نصاب کو پہنچ گیا، تو زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ جو زکوٰۃ دینے میں تاخیر کرے گا تو وہ گنہگار ہے، گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے، فاسق ہے، مردود الشہادہ ہے۔ اچھا، یہ جو سال پکڑا جاتا ہے، اسی لیے کہا جاتا علماء سے قریب رہیں، دین سیکھیں، اپنی روایات کا تحفظ کریں، اور خاص طور سے عربی تاریخ وغیرہ کا لحاظ رکھیں۔ تو یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس سے ہماری عبادات متعلق ہے۔ تو سال جو پورا مانا جاتا ہے نصاب کا، کہ سال کب سے کب ہو رہا ہے، تو یہ قمری سال کا اعتبار ہوگا، شمسی سال کا نہیں، یعنی اسلامی سال کا، انگریزی سال کا نہیں۔ نصاب میں قمری سال کا اعتبار کیا جائے، شمسی سال کا نہیں، یہ اچھے سے ذہن میں رکھے۔ جو شمسی سال کا اعتبار کرے گا وہ گنہگار ہے، اس کا یہ فعل، اس کا یہ جو فعل ہے حرام ہے، چونکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ قمری سال میں پھر انگریزی سال کے اعتبار سے 12 دن گھٹ جاتے، یعنی وہ 12 دن آگے بڑھ رہا، تاخیر کر رہا، گنہگار ہے۔ پھر اسی طرح سمجھے کہ دوران سال اگر مال میں کمی ہو گئی اور پھر وہ مال اخیر میں پورا ہو گیا، تو میں نے اوپر بھی بتایا کہ اسے زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ تو درمیان میں جو مال کی کمی واقع ہوئی، اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ آج 12 رمضان المبارک کو 7:30 بجے میرے پاس مال آیا، بیچ میں تلف ہو گیا، پوری طرح نہیں، اگر پوری طرح تلف ہو گیا، ختم ہو گیا، پھر آیا، تو پھر وہاں سے سال جوڑیں گے۔ اس کا کچھ حصہ بچا تھا، پھر سال کے ختم پر وہ مال آ گیا، تو زکوٰۃ دینی پڑیں گی۔ یہ چند مسائل ہیں جنہیں آپ ذہن میں اچھی طرح رکھیں۔ انشاءاللہ الرحمن آپ کو تفصیل کے ساتھ مسئلہ زکوٰۃ کو میں سمجھاتا رہوں گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی جیسے میرے پاس 7.5 تولہ سونا آج تھا، یعنی 86 گرام سونا تھا، تو پھر بعد میں اور کچھ سونا آیا 2-3 مہینے کے بعد، تو کیا اس کا نیا سال جوڑیں گے؟ جی نہیں۔ جس جنس کا مال ہے وہی جنس میں اگر اضافہ ہوتا رہا تو نیا سال نہیں جوڑیں گے، جو پرانا سال تھا وہیں سے جوڑا جائے گا۔ مثلا سونا تھا، سونا ہی آیا، یا چاندی بھی آ گئی، تو سونا، چاندی، روپیہ یہ ایک جنس ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر مان لیجئے کہ میرے پاس آج رمضان المبارک کی 12 تاریخ کو 7:30 بجے 86 گرام سونا یا 52.5 تولہ چاندی، جس سے میں خرید سکوں اتنی قیمت، لگ بھگ 50,000 روپے میرے پاس آئے، ٹھیک ہے۔ اب 6 ماہ کے بعد اور 50,000 آئے، تو اس 50,000 کا سال جو ہے نا 6 مہینے کے بعد اسٹارٹ نہیں ہوگا، بلکہ یہیں سے مانا جائے گا۔ تو جب میں زکوٰۃ دوں گا تو اس کے ایک سال پورے ہونے پر اس کا بھی ایک سال مانا جائے گا، اور اس طرح زکوٰۃ ادا کی جائیں گی۔ ان چند باتوں کو اچھی طرح ذہن میں رکھے۔ اور کوئی کافر اگر اسلام لے کر آتا ہے تو اس سے زمانہ کفر کی زکوٰۃ کا مطالبہ نہیں کیا جائے گا۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ روپیہ، پیسہ، چاندی اگر بیچ بیچ میں آ رہا ہے تو اس کا نیا سال تو شمار نہیں ہوگا، لیکن اگر جانور آ جائے تو جانور پہ بھی زکوٰۃ ہے، تو وہ جس دن آئے وہاں سے ان کا سال شمار ہوگا۔ میں نے اوپر بتایا کہ جس جنس کا مال ہے اگر وہی آیا ہے تو اس کے لیے نئے سے سال شمار نہیں ہوگا، بلکہ جہاں پہلے سے چل رہا ہے وہی مانا جائے گا۔ نابالغ پر زکوٰۃ فرض نہیں، نابالغ پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ اور میں نے اوپر بتایا کہ عاقل پر زکوٰۃ ہے، یعنی مجنوں پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اگر اس کا پاگل پن پورے سال کو گھیر لے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔
اگر سال کے شروع میں اچھا تھا، بیچ میں پاگل رہا، پھر آخری میں اچھا ہوا، تو اس پر زکوٰۃ ہے۔ اور کوئی شخص پیدا ہی پاگل ہوا، اب وہ 50 سال کی عمر میں اگر وہ اچھا ہوتا ہے تو اس کا جو سال شمار کیا جائے گا وہ اس وقت کیا جائے گا جب وہ پوری طرح باہوش ہوا اور اس کی جنونیت ختم ہو گئی، اس کا جنون ختم ہو گیا، پاگل پن جہاں سے وہ اچھا ہوا وہاں سے اس کا سال شمار کیا جائے گا۔ انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ چھوٹے چھوٹے مسائل جو لوگوں کو جس سے دقت آتی ہے، بتانے والا کوئی ہوتا نہیں ہے، میں وہ سارے مسائل کور کروں۔ میری گزارش ہے کہ آپ حضرات جو ہے اس گروپ سے زیادہ لوگوں کو جوڑیں۔ گھنٹوں گھنٹہ انسٹاگرام پہ یہاں وہاں ریلز دیکھتے ہیں، کچھ دیر اگر آپ عالم دین کا بیان سن لیں تو اس سے آپ ہی کے اعمال سدھریں گے، آپ ہی کی عبادت کے اندر سدھار پیدا ہوگا، آپ کے مسائل صحیح ہوں گے اور اللہ و رسول کی بارگاہ میں درجہ قبولیت کو پہنچیں گے۔ اور میری دوسری گزارش یہ ہے کہ تنظیم سنی جمعیت الاحناف، جسے رمضان کریم کے بعد خانقاہ حنفیہ قائم کرنی ہے اور جہاں سے 10 شعبوں میں دین و سنیت کا عظیم الشان کام ہوگا، امسال رمضان کریم میں آپ اپنی زکوٰۃ، صدقات، فطرے، فدیے کی رقم تنظیم کو پیش کریں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ، اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔